ریڈیو. السلام علیکم. ہمارے ملک میں جو ایک کرونا وائرس آیا ہوا ہے اس کی وجہ سے سب لوگ پریشان ہیں. آئیے ہم دعا کرتے ہیں, اللہ پاک سے مانگتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد وما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ جو مصیبت اور پریشانی ہم پر آئی ہوئی ہے اللہ پاک اس کو دور فرما دے. اللہ آپ ہی دور کریں گے. اللہ اے میرے مالک, اے میرے خالق, اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں یا اللہ اس بیماری کو جو آئی ہوئی ہے, اے اللہ کرونا وائرس کے جو اثرات ہیں اللہ پاک اس کو ختم فرما دے. یا اللہ ہم پر رحم فرما دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ہی بیماری آئی ہے. یا اللہ ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں. اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے. یا اللہ معاف کر دے. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آمین آمین. رحمتک یا رحیم.